بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز، آج کی اس ویڈیو میں لکھ رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے سمر لان کرتیز کے ڈیزائن. بہت اسٹائلش اور بیوٹیفل کرتیز کے ڈیزائن ہیں اور بہت ہی اچھے اور خوبصورت طریقے سے اسٹچ ہوئے ہوئے ہیں. تو یہ بہت اچھے آئیڈیاز ہیں جو آپ کو ہماری اس ویڈیو سے مل سکتے ہیں سمر کرتیز کے لیے. تو اگر آپ ڈیزائننگ کے آئیڈیاز ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ کو ہماری ویڈیو سے کافی اچھے آئیڈیاز مل سکتے ہیں. اس کے لیے آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے رہیے، اس میں آپ کو کافی زیادہ اسٹائل ڈیزائن نظر آئیں گے، سائڈ کے، آستینوں کے، نیک ڈیزائن، دامن کے ڈیزائن اور اوور آل کرتی کے ڈیزائن. ویورز، اس ٹائپ کی لیس آج کل مارکیٹ میں آئی ہوئی ہے اور آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایک ایک پرل جو ہے اس پر لگایا ہوا ہے، جس سے اس کی خوبصورتی اور بھی زیادہ بڑھ گئی ہے. تو آپ لوگوں کے لیے بھی یہ کافی اچھے آئیڈیاز ہوتے ہیں کہ آپ پکچرز کو غور سے دیکھیں کہ اس میں کس طرح کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے، سلیو میں کس طرح کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے یا پھر شرٹ میں. تو اسے آپ کاپی کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی پارٹ جو ہے شرٹ کا اچھا لگے، کوئی بھی مطلب ڈیزائننگ اچھی لگے، تو آپ اسے اپنی شرٹ پر جو ہے کاپی کر سکتے ہیں. ویورس، امید ہے ہماری ویڈیو آج کی آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی، کرتیز کے ڈیزائن آپ کو اچھے لگ رہے ہوں گے. آج کل مارکیٹ میں لیسز بہت ہی پیاری پیاری آئی ہوئی ہیں، بہت ہی زیادہ خوبصورت آ گئی ہیں، ایون کہ اتنی پیاری آ گئی ہیں کہ آپ کو امبرائڈری بھی کروانے کی ضرورت نہیں ہے، مطلب کہ اس میں آپ فرق پہچان نہیں سکتے، اتنی خوبصورت امبرائڈری لیسز ابھی آئی ہوئی ہیں اور اس طرح کی بھی آئی ہوئی ہیں جیسے کہ ایپلک ورک ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ پرل میں بہت زیادہ ورائٹی آئی ہوئی ہے، گوٹے کی لیسز آئی ہوئی ہیں، ہر طرح کی لیسز آئی ہوئی ہیں. تو آپ لوگ اپنے ڈریس کو ڈیزائن کرنے کے لیے لیسز کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. شارٹ انگرکھا بھی بہت ہی پیارا لگتا ہے، انگرکھا ویسے لانگ بھی پیارا لگتا ہے، لیکن اس میں یہاں پر آپ شارٹ کرتیز میں دیکھیں انگرکھے کا سٹائل بہت اچھا لگ رہا ہے. بیگی سٹائل میں سلی ہوئی شرٹ ہے یہ، چاکس بھی بند ہیں اس کے. ایورز، اس پر دامن میں اور سلیوز میں جو ہے کٹ ورک کی ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. اسی طرح سے آپ کو ہر شرٹ میں کوئی نہ کوئی الگ ڈیزائننگ نظر آئے گی. یہ دیکھیں ایورز، یہ لیس کی مدد سے ڈیزائننگ کی ہوئی ہے پورے یوک پر اور پینلز پر. ویورس، یہ جو آپ ویڈیو میں پکچرز دیکھ رہے ہیں یہ موسٹلی جو ہے برانڈیڈ ڈریسز کی پکچرز ہے. تو آپ جو ہے اگر آپ چاہیں تو اس طرح سے بھی بائی کر سکتے ہیں، پاکستان میں لینا کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ کو تمام برانڈس پر بہت ہی پیاری ورائٹی جو ہے مل جائے گی، اسٹچ میں بھی اور ان اسٹچ میں بھی، تاکہ اپنا آپ سائز کے مطابق سلوا سکیں. اور اگر آپ چاہیں اسٹچنگ سے بچنا، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑی سمجھ لیں کہ ٹینشن ہوتی ہے کہ جب ہم ڈریس لیتے ہیں تو اس کو سلوانے کی ٹینشن ہوتی ہے کہ کیسا سلوائیں کیسا سلوائیں، اس کے بعد پھر یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ پتہ نہیں ٹیلر اچھا سیے گا یا نہیں. تو اس سے اچھا ہے کہ آپ اسٹچ میں لے لیں، اسٹچ میں بھی آپ لے سکتی ہیں. ادروائز اگر آپ کو خود سے اسٹچنگ آتی ہے تو آپ اپنی مرضی کے مطابق اسے کسی بھی طرح کے ڈیزائن میں سی سکتے ہیں. لون میں بہت ہی پیارے پیارے سے پرنٹس آئے ہوئے ہیں آج کل ڈیجیٹل میں بھی، اور اس کے علاوہ کافی اسٹائل آ گئے ہیں شفون کے ساتھ. اور یہ جو ہوتی ہے چائنا سلک، چائنا سلک کے دوپٹوں کے ساتھ بھی بہت پیارے ڈریسز آئے ہوئے ہیں. اور جیسے کہ سیزن بدل گیا ہے، اس طرح ڈریس کی جو ہے لوگوں کی سینس بھی بدلتی جا رہی ہے، کافی نیو ڈیزائنس آتے جا رہے ہیں ہر گزرنے وقت کے ساتھ ساتھ، نیو سٹائل، نیو ڈیزائن آ رہے ہیں. بہت ہی سٹائلش ڈیزائننگ آج کل ہمارے ڈیزائنر کر رہے ہیں ڈریسز پر، اور اس کے ساتھ ساتھ ریٹس بھی بہت زیادہ ہائی کر دی ہیں ڈریسز کی. تو عام لوگوں کے بس سے تو مطلب باہر ہے ڈریسز کو خریدنا، تو وہ لوگ صرف ڈیزائننگ بھی کر سکتے ہیں، وہ خود سے اس طرح کے ڈریسز جو ہیں ڈیزائن کر سکتے ہیں جیسے ڈیزائنر کرتے ہیں. اگر آپ مارکیٹ ٹرائی کریں تو آپ کو وہاں پر فیبرک اس طرح کے مل جاتے ہیں
कुछ ऐसे फैब्रिक हैं जो कि ब्रांडेड ड्रेसेस में लगे हुए होते हैं, और वो तकरीबन आपको 16,000, 15,000, 18,000 इस रेंज में मिलता है। तो अगर आप फैब्रिक लेकर खुद से स्टिच करवाएं, उसी तरह से स्टिचिंग करवाएं जैसे कि डिज़ाइनर ड्रेस की होती है, तो आप रिजनेबल प्राइस में अपने ड्रेस को तैयार कर सकते हैं। व्यूअर्स, बहुत उम्मीद है हमारी वीडियो आज की आपको अच्छी लग रही होगी। येलो कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है, टाइन कलर है सॉरी। और ये देखें येलो कलर में फ्रॉक, व्यूअर्स ये प्लेट्स के साथ सिंपल फ्रॉक है। अगर ये शॉर्ट फ्रॉक जो है आपको लेंथ की वजह से अच्छे नहीं लग रहे, तो व्यूवर्स आप सिर्फ डिज़ाइनिंग देखें, आप ये शॉर्ट फ्रॉक जो है लॉन्ग में बना सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। जितनी भी लेंथ आप पहनते हो अपनी पसंद के मुताबिक बनवा सकते हैं। तो व्यूवर्स दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।